जो बगल में खड़े हैं इतमाद पर मामा जी ने प्रणाम में तशरीफ लिए हैं और जो पीछे बैठे हैं दोनों कदम मां के तशरीफ लिए हैं। मालिक मेरे उस्ताद मौजम हो और हाजी अक्सर बातों तक सलामत रखे। अब बगैर किसी तलाक के शहनशाह है जिक्र मुफसर है पर के पर बना इज्जत माप उस्ताद मौजम गवार हाजी अक्सर बातों तक सर बरा कृष्ण जी मोहम्मद और मोहम्मद के लिए बहुत धन्यवाद। सारे आमीन अक्सु मेरी मखदूमा इन लोग खर्च किए अपने शान के मुताबिक तुसी अता करें अपनी शान के मुताबिक अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद पढ़ो सलावात साईं इका सलावात पढ़ो बुलंद आवाज नाल لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة محمد
قال رسول الله صلى الله عليه وآله بسم الله الرحمن الرحيم من كنت مولاه فهذا علي مولى سلوى ایسی سلوات پڑھو جنت واجب ہو جائے واجب الاحترام کوئی لمبی چوڑی گفتگو نہیں مناسب وقت حکم ہے تعمیر جس بندے رسول پاک کے کلمہ پڑھے ہوئے وہ مسلمان ہے شیعہ سرواوے یا سنی دیوبند بریلوی اہل حدیث یا اہل تشیع یہ تمام لوگ مسلمان ہیں آمنہ دلال دی بچ بچ بس ایک اپیل ہے میری امید ہے قبول فرمائے سو اگر سمجھ آئے تو انج نہیں کر یا چپ بامنے یا زبان بامنے اگر کوئی اتھے ہاتھ رکھ کے نماز پڑھ دے اتھے کھول لے مسلمان ہے کوئی ضد گرو کسی نال کوئی کافر دا جملہ استعمال کرے یہ اودی ذات دی گل ہے قانون رول مطابق کافر نہیں بنتا وہ انسان جس بندے رسول تے کلمہ پڑھا بڑی آواز نہیں آئی امید ہے میرے قریب بیٹھو مزید سلیس کر دیا ایک بات لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ دیا وہ کس طریقے نال کافر تو وہ ہے جہاں رسول کو تسلیم نہیں کی اجے مہربان کوئی سیر ہلا رہا ہے مزید سلیس کر دیا کہ مت بچ جائے مشرک وہ بندہ ہوتا ہے جڑا اللہ کو نہ مننے کافر وہ ہوندا ہے جڑا رسول کو نہ مننے منافق وہ ہوندا ہے جڑا علی کو نہ مننے سر بلو ایک بندہ اللہ تے بھی ایمان ہے مصطفیٰ تے بھی یقین ہے امیر المومنین علیہ السلام تے ایمان ہے کس طریقے نال کا ذات کا فیصلہ تو ہے رول قانون شرعا اصولا کافر ثابت نہیں پہلا طاقت اللہ شاہ جی اللہ تو بعد ہے مصطفیٰ مصطفیٰ تو بعد ہے مرتضیٰ یعنی کہ پہلے اللہ اللہ کے بعد مصطفیٰ مصطفیٰ کے بعد مرتضیٰ یہ نمبر ایک نمبر دو اگر کوئی انسان اللہ کو نہیں منے گا اندی ربوبیت ہی فرق نہیں جس تسلیم نہیں کیتا نقصان اس نے نہیں سمجھے ایک بندہ رسالت بعد کو تسلیم نہیں کرتا رسالت کی شان کی کمی نہیں جائے انکار رسول دا کیتا ہے کھاتا اس انسان نمبر ترے ایک بندہ امیر المومنین دے اختیارات کو تسلیم نہیں کرتا ولایت کی کمی نہیں اس انسان کو گھاٹا ہے جائے علی کو ولی تسلیم نہیں یا میں نہیں سمجھا سکا ماشاءاللہ پورے علاقے دی کریم جمعیں جویں اللہ نے نروات و ظرف سماعت عطا کیتے اوہیں میرے نال چلو وقت بچاؤ اپنے میرا اور مالک تا موجود ہے پتے نہیں بنے پھر ان کی ربوبیت کیڑی کمی کمی اتنا تو میں چاہنا میں جویں اور بولے بھئی بدھا کو لگے سجدے کیتے وہ مالک موجود ہے دیتی بھئی اس کی ذات حتیٰ کہ قبلہ بھئی ایک بندہ تخت چڑھ بیٹھے وقت میں تو کمی ہے میں تو خدا ہے تو میں خدا ہے اندھا نام ہے فیرون
استاد العلماء علامہ حسین بنجارہ مرحوم نے تفسیر انوار النجف دے حاشیے دے وچ اس دا نام لکھا ہے ولید بن مصعب. اے جڑا بندہ ہے اے فرعون ہا حضرت موسیٰ دے دور یہ فرعون حضرت موسیٰ نبی دے دور وہ نبیاں وچ ذرا غصہ جلدی آندا حضرت موسیٰ جناب موسیٰ اس کو 50-60 دفعہ سمجھایا بھی بندے دا پتر بنا حیا کر تو خدا نہیں جیسے وہ منوا تن بندے منے سر بڑا بندہ ہے امیر ہے دولت مند پیسے والا جب تو خدا ہی نہیں وہ اگر یہ اگر تو نہ منے تو تیری مرضی میں تو خدا ضد کر گیا پھر بی پی ہائی ہوتا ہے حضرت موسیٰ تھا غصہ جو آیا کوئی دور تے اتنا دماغ چاہیے جڑا نوٹ کی ہن لفظ پہ آتے اتنے بندے کا کم ہی نہیں جملے دیتا ہے تک جائے پالنے والا رزق بند کر تواری آواز نہیں ہے بہت دوار ہے سارا جو ہے بات بجا پوری تو پالنے والا رزق بند کر کس دا فرعون کا کیوں موسیٰ یہ کوئی بندے کا بچہ ہے پجا دفعہ میں نے کل ٹور کے گیا بھی حیا کر تو خدا نہیں آدھے میں خدا ادھر رزق بند ہو سی بک مرسی دماغ ٹھکانے آسس کچھ شرم حیا اس تو اچھا جملہ نوت کی کنو گن کیا ہوئے خالق دے والے موسیٰ ایک کام میں نہ کرتا وہ جو بندے آئی چھوڑ دیتی ہے میں خدا ہی چھوڑ دے ہوں آج بلند کر کے حیداری اس جو بندے آئی چھوڑ دیتی میں خدا ہی چھوڑ دیتا میں نہیں کرتا نہیں مندا تو نہ مننے تو کوشش کر تو اس نو سمجھا پالنے والا نہیں مندا خالق کا بار بار جا یہ تیری سرکار ہی سروے سے سر نہ ہلاؤ نہ ہلاؤ میں جو اپیل کی تھی ہے اپنے کورٹ منظور فرماؤ سے انہیں نہ کرو اچھا نہیں لگے شیعہ سنی بھائیوں پالنے والا تسلیم ہی نہیں کرے نا میں کون جناب خالق دے والی سمجھا پھر سمجھ اگر تو نہ سمجھا میں تو کیا مطلب لی میری عدالت درخواست دینے میں کہ میں جھوٹا حامی میں غلطی تے حامی اگر میں غلطی کے ہو کے تے خدا پانی بیٹھا پھر جو نبی موجود ہے میں کو سمجھا میں آچا میں استعفیٰ دینے وہاں کہ جواب بار بار سمجھا پالنے والا نہیں سمجھا خالق کا پھر مانے چلو کلا نہ مانے اپنے وزیر مشیر ہارون کو نہ لے جا میری طرف میں سے جی مانے سمجھا واپس ہارون جی چل کدے فرعون خیر ہوئے سمجھا ہونے وہ تو نہیں سمجھا تھا اگر تھوڑی ٹرائی کی تھی نہیں جناب موسیٰ فرمایا اللہ جو آکھے میں کچھ کیا مالک کا جو آرڈر اس آرڈر وہ کہ چلتا ہاں لیکن دربار پہلے پہلے تو سمے سے جو بندہ بڑا بدتمیز ہے گاٹے پہ رہے میں نہ ویسے حضرت موسیٰ کا چل تو صحیح تسی ویسے ہو گے وہ کہ نہیں تسی ویسے ان تک دربار کا گیٹ آ گیا ہاں اسی جے ہن سر ہلایا کتاب کا نام ہے مدینۃ الماجس لکھن والے آقا ہاشم بہرانی اے او بندے جڑا نجف اشرف علی دی قبر تے ہاتھ رکھ کے آکھیا سلام یا امیر المومنین قبر اچ آواز آوے ہاشم میں علی دے سلام علماء وچ بیٹھے ہیں پیش نماز بیٹھے ہیں درسان دے طالب علم بیٹھے ہیں اتنی موٹی کتاب مدینۃ الماجز میں اسی جو روایت عرض کر رہا میرے شیعہ سنی بھائیوں موسیٰ فرمایا تو اگے چل ہارون کا تو اگے چل لفظ تو ہی بحث شروع تھی تو چل تو چل سہر مدینہ لکھن سفید رکھنا گھوڑے اتے ایک مرد مجاہدے جیدے سجی آتی سنیری رنگ دی قبلہ تلوارے وہ موسیٰ جی کاٹتے حق رکھ کے آکے ڈر نہیں میں اگے پیا رہنا تو سا تو ہے میرے
اپنا مولا اچھا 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 ٹھیک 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 توجہ ہے میرے واجب میں تو میرے پیچھے لگا بس آخری بات ختم میرا میں اسی بندے کی ڈیوٹی آئی اس کو گن مین سمجھ لو مسئلہ کیا سمجھاوا یعنی کہ گن مین سمجھ لو حفاظتی 40 بندہ کھڑوتا تھا گیٹ کے اندر 40 بار کلین جی لٹکی ہوئی ہے گیٹ کے اوپر کلین ہٹ گئی گھوڑے سوار اندر چلے گئے نیام کو تلوار کٹی تلوار کی نوک رکھی فرعون کی گردن تے تے ہلکی جی جنبش دے کے فرمایا بندے کا بچہ بن موسیٰ نبی کی گل غور نال سن سمجھ آئی کچا بولو نا گھوڑا گئے سوار گئے حضرت موسیٰ گل شروع کی تھی پھر انہوں نے کہا جی جناب ہونا کل آ میں اس نے مطلب دماغی توازن ٹھیک کیونکہ میں موت نو بڑا قریب ویکھیا ہے تیری بڑی مہربانی تو کل تشریف کے نام گل سن سا جناب ہونا کہ آ دے لیکن اس اس ٹائم میرا کوئی دماغی توازن جڑے وہ ٹھیک جناب موسیٰ واپس چلے گئے 80 بندے نو اتھائی میں تھوڑا معیار سما چیک کرنے کتنے پرسنٹ ذہن مجلس کے کسے پہلے جملے تے میں چیکنگ شروع کر لے 80 بندے گن مین نو حفاظتی نو فرعون سد لیا وہ کہ تو سب مر گئے ہاں جیڑے گھوڑے سوار اندر آئے اسی بندے کو پھر آنا کر تو سب مر گئے آنے جیڑے گھوڑے سوار اندر آئے انہاں کہ جی ہندو تا نہ کوئی گھوڑا آئے تے نہ کوئی سوار وہ کہ میں خدا ہو کے جھوٹ بول رہے ہیں انہاں کہ جی اسا بندہ ہو کے جھوٹ بول رہے ہیں وقت میں خدا میں آپ اکھی نال مٹھا ہے گیڑ چوتا ہے وہاں کہ اوہیں آنکھیں تا سی من لینے اصلا قسم نے نہیں نہ گھوڑا مٹھا ہے نہ سوار مٹھا ہے اس سے بھی چاہے آدھے تو اس ویلے خوش ہو ہوا جنہی میری گردن تو انہوں رستے تے مل لیا وہ تو تلوار مرے تھا بھی یہ تو قدرتی میں بچ گیا یہ جملہ میں نے مولا حنیف المدینہ ایک بندے دوران تقریر اٹھ کے پوچھا موسیٰ نبی کے دور وچ فرعون کی گردن تے تلوار کہہ رکھی ہے مسکرا کے فرمایا گئے نہ میں علی ابن ابی طالب آج بولا کر کے نہ خاندان چھوڑنے پونی چھوڑ دیں رشتے دار چھوڑنے پونی چھڑ دیں خیش قبیلہ زر دولت محلات چھڑ چھڑ ترے چیزاں زندگی چ نہ چھوڑے یہ میری ریکویسٹ ہے یہ میری گزارش ہے یہ میری اپیل ہے امام حسین علیہ السلام دے ذکر دی وجہ نال میرا حکم ہے بھی ترے چیزاں زندگی چ نہ چھوڑے نہ کدی نماز چھوڑے نہ کدی محبت امیر کائنات چھوڑے نہ شبیر دی ماتمداری چھوڑے نہ آزاداری چھوڑے تے کو اولاد پیاری ہے رسول کو کوئی نہ تو آپ کو دھیاں پیاریاں نبی کو کوئی نہیں گل شیعہ دے گھر دیتا نہیں میں ہزار دفعہ گل اہل سنت دے گھر دی تے نہیں گل توں دے گھر دی اے جے تو اے گھر کلمہ پڑھ میں 18 دفعہ کربلا دا زوار میں بیت اللہ دا حاجی ہوں
امام حسین علیہ السلام دا سب تو چھوٹا بندہ عزت والے لوگ بیٹھے سید بیٹھے عقیدے والے لوگ بیٹھے قرآن گھننا میں تے مسجد وچ حلف دیوان واسطے تیار ہاں کوئی ایک بندہ میں کوئی جہان وچ دکھا جن دی عمر 50 سال 60 سال 80 100 ہوئے تو وہ موت منگتا ہوئے نا ہر بندہ آکسی میں زندہ رہا اگر مریض ہے تو سی اسی نسیم شاہ جی پوچھن گئے ہیں تو وہاں کہ جی مجلس سے نماز سے دعا مانگو اللہ میں کو صحت دے وے میں قرآن سر پہ رکھ کے آتا 80 سال والا بندہ آتا میں زندہ رہا ہوں اتھا 18 سال والی آتی ہے موت ظلم تکیتے کلمہ پڑھنا اللہ نبی دی اولاد ہائے تو ہائے تو کر سکتے یعنی کہ 18 سال کی عمر موت کیوں یہ سجا ہاتھ رکھ دی جگہ بھائی جان کوٹ سلطان یہ جملہ میں آخا اتنے سید ڈاکٹر سید فقیر حسین شاہ اپنے ہسپتال 7-8 ایکڑ ہسپتال وہ اشری ہسپتال کرے ہیں میں پڑھے اول حسین پڑھے سارے نامور بندے 25-30 ہزار کا اجتماع میں یہ جملہ جو آخا بالکل ممبر کے نام مان ڈاکٹر صاحب کھڑے ہو گئے میں دیکھا دن حاجی صاحب تسی ذاکر ہو گئے میں ڈاکٹر جتھے پڑسے تھے کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہوا وہ اس جملے کی تائید کرے سی تے پتہ میری دادی زور کیوں دے باندھی ہے میں آخر نہیں جی شاہ رو کے آخر آ جائیں پسلیاں ترتیوں ہی آسا پنڈے بڑا درد جڑا نہیں رو سکتا سر جکا گھر پاوے جڑا عبادت سمجھے دے میں کر کے میں ہزار کرتا مولا عزت نے بھی انہاں فرمایا جی پسلیاں ترٹیاں ہوئی ہوئے وہ گسا ہندے بڑا درد ہوئے اس وقت میں نے دادی زور نے پا صرف چند بندے رہ گئے فقط چند باقی الحمدللہ گیڑ تک عبادت ہو رہی ہے انہوں نے بھی عبادت اضافہ چاہنا یہ تو انہوں نے عبادت تو سب نے عبادت ہے اگر ہے چکرے سے جڑی شام آئیے دعا کر کے ویسے تے جڑے ویلے امیر کائنات اندر آمنا اے حق جملہ رکھ کے کیتا ہے اے کھمبا مخدومہ اٹھی ہوئے ہیں میں رو دیتا ہوں علی فرما منا نا نا زہرا نا اٹھی میں قیامت تک راضی ہوں بھی نبی دی اوکھی تھی دی ادب دا سر جھکا کے آدھی یار یہ حیا ہے تو سا آؤ میں بیٹھی رہوں پابندی تک کو نہیں دعا دے بسم اللہ زندگی ہوئی پر سلام والا نمازی بنا بھی سین دا سکتا یار میں حیا ہے تو سا آؤ تے میں بیٹھی رہوں دن ہائی جمعہ نہ روالا لیا جمعہ در دن نہیں امیر کائنات بندے رہے یہ جملہ اوکھا ہے ہونا ہنج نہ آوی واسطے اس بی بی دی عظمت دا جتھا بیٹھے ہیں ہائے کرے کو ہائے نہ کرے سن زہرا گوے دکھ لے کے جاسا بڑی اوکھی اٹھی ایک کھبا ہاتھ دیوار تے اے ہاتھ اتھے جوانی نصیب ہوئی علی دا چہرہ دے دل وقت ہوندے
بس سیدہ کا چہرہ دے دے ماتمیوں مت بننا اخیر حسنین دے بابے دی تھار نکلی فرمایا مال رہنا مکل سوم دی اج وہ پیروں دے ہو ابھی یاری میں کو پنجواں نہیں ہے رونے اے سچی میں کو فضا دس ہے تو سب بازار بنو بندے خدا بنے علی فرمانا زہرا میں سلام کرا تو جواب کوئی نہیں کربلا دا منظر بن گئی بسم اللہ یہ تو بانیان دے ایسے پھوڑی بچھائی نے میں کئی دفعہ کرتی ہوں خدا گواہ اج ماحول عجیب ہے پتہ نہیں کہندے پاسے نال معصوم رکھ بیٹھا رہندا جدا ہر پاسے گریا ہوئے بس جھولی پھڑا کے اپنی اولاد واسطے دعا مریض ہیں مقروض ہیں پریشان ہیں سین دی غربت دا واسطہ لے کے منگ تو صحیح ذکر پاک وچ خالی آوے تو میں رامے نہ مگر وہ مقصی جڑا نیت نال ہو ہی صحیح سین کول اپنے حاجات منظور کروا آخری ٹائم ہے بستر تے لیٹی ہوئی ہے سدا سی یا علی امیر المومنین نال آکھ جی ماں حسنین دی اشارہ ہے اوکھا اسرار نے سمجھ آئی کہ راتی بھی روسے نے تو دن میں نا جے کو سمجھ آئی راتی روسے علی فرمائے جی زینب دی اماں تکیے تو سر چائس علی دا چہرہ دیکھ کے میں تھک میں تھک تھک میری بابے تو تیاری ہے یا علی چند گلا میری غور نال سنو میری پہلی گزارش جنہ دکھ دیتے ہیں جنازے وچ نام اگلی گزارش یا علی جڑے میں غسل شروع تھی وے پردے دے نیڑے بھائے تے جملہ میں ادبن اشارہ تا نہ آکھے جنہ پڑھے لکھے بیٹھے ہیں انہاں نوں پتہ ہے وصیت کیویں آئی اگر میں اونے پڑھا تے بندے موقع تے مر ویسے میں اشارہ تا گزر گیا یا علی جڑے غسل شروع ہوئے پردے دے نیڑے پوے ٹھیک ہے یعنی جتنی دیر میت میں دا گھر رکھے پلنگ تے رکھے جڑے بہر لے وجے پلنگ تے نہیں گن وجنا تابوت وچ گن کے وجنا علی فرمائیں نے تابوت وچ کیوں تکیے تو سر چاڑ کے ا دی پلنگ تے لے وجو نا تو مستور دے کد دا پتہ لگ جائے رل کے رہو رل مزدور دے قد دا پتہ لگ رہا ہے ٹھیک یا علی میرے جنازہ راتی چھامے یا علی میں کو قبر اچ آپ سمانے یار ہے تا گھر چھوڑو یا علی تمی میں قبر بند آپ کرے اور وہ وصیت سیدہ نے سنا جیڑی تاری دادی کیتی ہے تے امیر المومنین دی تلیاں بنی کے لگیاں اور مردے تو مر جانا روا لے جاؤ میں لو کہتا نا بی بی رو کے پیا دی یا علی میری کمر تے پر یا علی حالات بدل گئے میری مزار کو کلا نہ چھڑا اے ہن ہن اے استاد یعنی کثرت نال میری قبر تے قرآن پاک پڑھے مولا علی انہوں نے بچڑے جی بنی گجرے چلے گئے کی بلا میری سین صدے ہن جو نہیں پڑھا بگا ہے کش منگی کرو حسنین جی اما نہ میری قبر تے چلے جاؤ میری صحت واسطے دعا عزت علی شیعہ سنی بیٹھے ہوں سیدو معافی دی وے میں تہی میں ادب نال پڑھدا رہاں امیر بیٹھا ہے قبر دے کھبو غریب بیٹھا ہے حیات دے وچ ہائے کر چھوڑو نا نقشہ تے بناؤ امیر ہاتھ پچے کیتن غریب بائیں کھول کے
نبی دی خبر تو ہاں ہاں اکھاس پیاں حسین دی آواز پیاں دی نانا اماں بیمار دعا منگنا ہے نانا سرکار مرحبا جد گوائے مزار ہلیے جواب نہیں آیا ہے تو گل سن دو جمین نانا میں حسین حیا کی جواب نہیں آیا تیسرا مین نانا جی وجہ نال سجدہ ودایا ہر بندہ سی حاج نہ صرف آس ٹھیک کھڑے آپ یقین کرائے آدمی اگر بچے چھوٹے ہوں تے باہر مصیبت میں آوے لکھائے میں رو ہر بندہ سی ناجی صاحب ٹھیک کرائے گا جتا خاندان نے بندے کو بچہ مل سی ہوں دی جھولی جبا سی بے ساختہ روسی انگلی تے گر گر کے دکھا دہا ہوئے سی اور تیری جوانی دی قسم چار مہینہ تک ہو لے رن میں دروازہ گرایا غسل ہویا کفن بھائی جنازہ تیار
اشارہ میں کرنا رونا تسی سجے پاو نال حسن امیر خبے پاو نال ام کلثوم سجلا دادا زینب نظر آئی ہے حسین آئے کر چلو Bye.
نمازی جمع علی مسجد میں داخل کا جانا ہے اگر تحکمان کا مسئلہ ہو سکتا ہے کیا جائے کیا گیا ہے انشاءاللہ اس وقت میں مناظر چوکس میں امامیات علی لاہور میں شبیہ دیارہ کا اپنا نشانی باقی المدینہ تمام دن مدرسہ راہ جس میں سے رقیب محسن علامہ صدق حسین سید عباس بخاری سید ریاض حسین شاہ صاحب اور اس کے علاوہ ملک ممتاز ذاکر اور عمیدہ خطاب فرمائے گئے 22 بجے کو مرجب صبح 9 بجے سے چوک حسنین مولیات الملی لاہور میں شبیر جائرات کافلہ حسینی روانگی مدینہ کو تمام دن مجلس اعلام میں رکھ کر ہوگی جس میں علماء کرام اور ذاکر اور خطاب فرمائے گئے 10 اپریل کو مولے محبہ میں تمام دن مجلس اعلام میں رکھ کر ہوگی 10 اپریل کو انشاءاللہ قصبہ